علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، امید کرتا ہوں سب خیریت سے ہوں گے۔ آج یار میرا ولاگ نا ذرا انٹرسٹنگ ہونے والا، کیونکہ آج میں آیا ہوں کھیتوں میں اور گندم کی جو کاشت تھی نا وہ کمپلیٹ ہو چکی ہے، گندم گھروں میں جا چکی ہے، نئی فصل لگ چکی ہے۔ ابھی آپ دیکھتے ہیں، یہ دیکھیں فصلوں میں پانی بھی لگ چکا ہے، لوسن لگایا ہوا ہے جو کہ خوراک بہت اچھی ہے، یہ صحت مند ہوتی ہے خوراک اور بہت ہی مطلب کہ جانوروں کے لیے مفید ہے۔ ٹھیک ہے، بائک پہ آئے ہیں، بائک ہماری سامنے کھڑی ہے اور کیونکہ یار آپ لوگوں کی سپورٹ کی ضرورت ہے، ضرور مجھے سپورٹ کیجئے گا، اچھے اچھے ولاگ آپ کے لیے انشاءاللہ ضرور لے کے آتا رہوں گا۔ ایسے ویسے میں آپ کو دکھاتا ہوں، یہاں پہ پیاز لگائے ہوئے تھے لیکن پیاز ہم نے یہاں سے اب اٹھا دیے ہیں، اب ہم نے یہاں فصل اب جو سبزیاں لگائی ہیں نا وہ آپ کو دکھاتا ہوں، ابھی چھوٹی چھوٹی ہیں، زیادہ بڑی نہیں ہیں۔ یہ لگائی ہیں جی مرچیں، ابھی چھوٹی چھوٹی ہیں، زیادہ نہیں ہیں، اب چھوٹی سی مرچ دیکھیں، ابھی یہ بڑی مطلب کہ یہ وہ والی ہیں، تیکھی مرچ ہوتی ہے نا، ہاں یہ تیکھی مرچ ہیں۔ یہ ہم نے پودینہ لگایا ہے، ٹھیک ہے، پودینے کے ساتھ ساتھ یہ ہے جی ٹماٹر، یہ ہے ٹماٹر کی فصل، اور اس وقت ایک چھوٹا سا ٹماٹر آپ کو دکھاتا چلوں، دیکھیں کیسا مزیدار ٹماٹر، ابھی چھوٹے چھوٹے ہیں، اور آگے مزید دیکھیں آپ کو دکھاؤں تو یہ دیکھیں ابھی چھوٹے چھوٹے کافی سارے ٹماٹر یہاں پہ لگے ہوئے ہیں، ٹماٹر کی فصل ہے، اور آگے بھی آپ کو دکھاؤں گا میں۔ اور چکندر میں یہ ہے کہ یہ جسم کے اندر خون پیدا کرنے والی کہ اللہ پاک نے چیز بنائی ہے، اس سے خون پیدا ہوتا ہے، خون کی کمی ہو نا جسم کے اندر تو اس کا جوس بنا کے پئیں تو وہ بھی بہت مفید ہے جسم کے لیے، طاقت والی چیز ہے، وہ بھی دکھاتا ہوں آپ کو۔ ایک تو بندہ صبح کو فجر کی نماز پڑھ کے جب نکلتا ہے نا باہر کھیتوں کی طرف، تو وہ ایک تو وہاں کی صبح کی آب و ہوا جو ہوتی ہے وہ بھی بڑی مزیدار ہوتی ہے، چرند پرند بڑے چہچہاتے ہیں۔ اس وقت تو شام کا ٹائم ہے، بھنڈی بھی لگی ہوئی ہے نا یہاں پہ، بھنڈی بھی آپ کو دکھاتا ہوں، تو گاجر بھی ہے، واو یہ ہے بھنڈی، یہ بھنڈی لگی ہوئی ہے چھوٹی سی، ابھی فصل بیسیکلی ختم کر رہی ہیں، یہ ہے گاجر، یہ گاجر کے بی لگے ہوئے ہیں، ابھی کیونکہ گاجر کا موسم تو ختم ہو چکا ہے تو بی اس کا اب تیار کریں گے۔ تو یہ دیکھ سکتے ہیں اس وقت یار بڑا نظارہ ہے، یہ دیکھیں کیسے سورج کی روشنی بھی ایسی ہے کہ چہرے پہ پڑتی ہے نا، چہرہ ہی بندے کا کھل جاتا ہے، بڑا مزیدار کام ہے یار یہاں کا۔ ساری سونف لگی ہوئی ہے، یہ سونف کا بوٹا ہے، اور یہ دیکھیں ابھی کچی ہے لیکن یہ دیکھیں مطلب ایک بالکل شاندار طریقے سے اپنی گروتھ کر رہی ہے یہ، تو یہ دماغ کے لیے بھی بڑی اچھی ہوتی ہے، تو انشاءاللہ اس کو بھی ہم پکائیں گے اور دیکھیں گے آگے۔ چکندر کو ہم اس وقت ہم تھالے میں پانی چل رہا ہے، ابھی بھی چل نہیں رہا، بند ہو چکا ہے، تو وہاں پہ ہم اس کو ذرا فریش کرتے ہیں، فریش کرنے کے بعد انشاءاللہ اس کو کھائیں گے، تو اس کا آپ کو نظارہ بھی کرانا، کھانا ہم نے نظارہ آپ لوگوں نے کرنا ہے۔ واپسی چلے چلتے ہیں، ہاں جی پانی لگایا ہے کیونکہ اب نیو فصل اگانی ہے نا کپاس کی، اس لیے واہ کیا خوبصورتی ہے یار، یار بڑا مزہ آنا کھانا ہے، دیکھ یار اس کا کلر ہی بہت پیارا ہے، یہ دیکھیں فنٹاسٹک ماحول نہیں، واہ یار واہ یار بھائی، سکندر سکندر اس کو کھانے سے انسان کے جو اندر بلڈ ہے نا، بلڈ سیلز تیز ہوتے ہیں، تو بندے کا کلر بڑا سفید ہو جاتا ہے، اسے وائٹ ہوتا ہے، بندہ کریمے لگاتا ہے، کریمے سے بندہ یہ کھا لے، اس لیے تو ہم نے لگایا ہوا ہے نا اس کو، اس کو اب کھائیں گے تو چلتے ہیں اب، چل بس کھا